আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালাম আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি ওয়া মান তাবিয়া হুদা আম্মা বাদ। মোহতরম নাদিনে কেরাম, নেকিয়ো কা ইয়ে মৌসুমে বাহার জহাঁ হামে গুনাহো সে পাক করনে কে লিয়ে, ইবাদতো কা আদি বানানে কে লিয়ে, নফস কা তাজকিয়া করনে কে লিয়ে অর এসে হি গরিবো মিসকিনো ফকিরো ইতিমো অর বেওয়াও কে দুঃখ দর্দ মে শরীক হোনে কে লিয়ে আয়া হিসি তরহ সে ইয়ে মহিনা হমে জহন্নম সে আজাদ করনে কে লিয়ে ভি আয়া হয়। চুনানচে ইহি ওজহ হ্যায় কি আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম জব পহলি রাত জব চাঁদ নিকলতা থা তো আপ ইয়ে খুশখবরি দেতে থে কি আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত নে জহাঁ সরকশ শয়াতিন কো জকড়া হ্যায়, জহাঁ জন্নত কে দরওয়াজো কো খোলা হ্যায়, ওই জহন্নম কে দরওয়াজো কো বন্ধ কর দিয়া হ্যায়, এক ভি দরওয়াজে কো নেই খোলা। লিহাজা হামে জহন্নম জিসকো রব্বুল আলামিন নে খাহিশাত সে ভর দিয়া হ্যায়, ঘের দিয়া হ্যায়, জেসা কি আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফরমায়া কি হুফাতিল জন্নতু বিল মাকারে ও হুফাতিন নারু বিশ্বাহাত, কি জন্নত কো হামনে মুশকিলাত সে ঘের দিয়া হ্যায়, চাহে ও ইবাদত করনে মে মুশকিল পয়দা হো, চাহে ও মালি ইয়া জিসমানি হকুক কি আদায়গি মে মুশকিল পয়দা হো, চাহে ফিতনো সে নজাত হাসিল করনে মে দিক্কত পয়দা হো, হর তরহ কি মুশকিলাত সে রব্বুল আলামিন নে জন্নত কো জহাঁ ঘেরা হ্যায়, ওহীঁ জহন্নম কো খাহিশাত সে ঘেরা হ্যায়, চাহে ইয়ে খাহিশ মাল কি হো, চাহে ইয়ে খাহিশ ইজ্জত কি হো, চাহে ইয়ে খাহিশ কুরসি কি হো, চাহে ইয়ে খাহিশ ঐশ ও ইশরত কি হো, হালাল ও হারাম কি তমিজ খোনে কি হো, খাহিশাত কি জিতনি ভি শকলে হো সকতি হ্যায় জিনসে শরীয়ত নে হামে বচনে কি তলকিন কি হ্যায়, জাহান্নাম কো ইসসে ঘের দিয়া গয়া হ্যায়। লিহাজা ইস মাহে মুবারক মে রব্বুল আলামিন জাহান্নাম কে দরওয়াজো কো বন্ধ করকে হামে ইয়ে পয়গাম দেতা হ্যায় কি হাম জাহান্নাম সে বচনে কি কোশিশ করেন, জাহান্নাম সে বচনে কে লিয়ে পনাহ মাগে রব্বুল আলামিন সে, অর ও জাহান্নাম জিসকে বারে মে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে ফরমায়া কি উইদ্দত লিল কাফিরিন, ইয়ে কাফিরো কে লিয়ে তৈয়ার কি গই হ্যায়, লিহাজা হাম আপনে ঈমান কি সালামতি কি দোয়া কে সাথ সাথ আমলে সালেহ কা পেকার বন জায়ে তাকি হাম জাহান্নাম সে বচ সকেন। নাজিনে কেরাম, জব ইয়ে মহিনা হমে জাহান্নাম সে বচানে কে লিয়ে ভি আয়া হ্যায়, ইয়ে মহিনা হমে শয়তান কে ইনসান অর জিন্নাত মে জো চেলে হ্যায় জো জাহান্নাম কা ঈধন বননে ওয়ালে হ্যায়, হমে ইস মহিনে কো পা করকে উস জাহান্নাম সে বচনে কি কোশিশ করনি চাহিয়ে, খাস করকে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম ইসি জাহান্নাম কে বারে মে কহতে হ্যায় কি আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত হর শাম কো হর রাত কো কুছ লোগো কো জাহান্নাম সে আজাদ করতা হ্যায়, জিনকা নাম জাহান্নাম মে দর্জ হো চুকা হ্যায় উনকে গলত কারনামো কি ওয়াজহ সে, উনকে শিরক কুফর বিদআত ও খুরাফাত অর মাসিয়াত কি ওয়াজহ সে, লেকিন জব ও ইস মহিনে কো পা করকে নেকিয়াঁ করতে হ্যায়, আল্লাহ কি বারগাহ মে তওবা ও ইস্তিগফার করতে হ্যায়, ইস মহিনে কো পা করকে নেকিয়ো কে তমাম রাস্তো মে আপনে আপ কো লাগাতে হ্যায়, তো আল্লাহ তাআলা খুশ হো করকে কুছ লোগো কো জাহান্নাম সে আজাদ করতা হ্যায়। লিহাজা জাহান্নাম সে আজাদি হাসিল করনে কে লিয়ে জরুরি হ্যায় কি হাম জাহান্নাম কে বারে মে জানে, ইনসান জব ইয়ে জানতা হ্যায় কি আগ কা কাম জলানা হ্যায়, ইসকো ছুনে সে হামারা জিসম হামারা কপড়া হামারা ঘর জল সকতা হ্যায়, তো ইনসান উসসে বচতা হ্যায়, আগর হামে জাহান্নাম কি হাওলনাকি জাহান্নাম কি খতরনাকি জাহান্নাম কি হাকীকত কা ইলম নাহি হোগা তো ফির এসি সূরত মে উসসে ভাগনে উসসে বচনে অর উসসে আজাদি কে জো আসবাব হ্যায় ও হাম ইখতিয়ার নাহি কর সকতে। আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত নে ফরমায়া কুরআন মে ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু কু আনফুসাকুম ওয়া আহলিকুম নারা, আয় ও লোগো জো ঈমান লায়ে হো আপনে আপ কো অর আপনে আহল ও আয়াল কো জাহান্নাম সে বচাও, আগে ফরমায়া ওয়াকুদুহান নাসু ওয়াল হিজারা, জিস জাহান্নাম কে ঈধন ইনসান হ্যায় অর ও পাত্থর হ্যায় জিনকি লোগ পরস্তিশ করতে হ্যায় জিনকে অন্দর শক্তি ও তাকত সমঝতে হুয়ে মাবুদ সমঝতে হ্যায়, আল্লাহ রাব্বুল ইজ্জত উন্হেঁ ভি জাহান্নাম মে ডাল করকে উনকে পরস্তারোঁ কো ইয়ে সবক দেগা ইয়ে সিখায়েগা ইয়ে বতলানা চাহতা হ্যায় কি ও ভি জাহান্নাম কে জব ঈধন বননে ওয়ালে হ্যায়, লিহাজা উন্হেঁ নফা নুকসান কা মালিক না সমঝো। আগে ফরমায়া
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. اس جہنم پر ایسے سخت قسم کے فرشتے متعین ہیں جو اللہ رب العزت کے حکم کی مخالفت نہیں کرتے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ مدثر میں فرمایا ہے علیہا تسعۃ عشر، انہیں زبانیہ سے تعبیر کیا ہے کہ 19 فرشتوں کو رب العالمین نے متعین کیا ہے اور ان میں ایک خازن کہا ہے جو جہنم کا داروغہ ہے. لہذا ہمیں جہنم سے بچنے اور اسے پناہ مانگنے کی کوشش کرنی چاہیے. اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا لہا سب اچو ابواب لکل باب منہم جزء مقسوم، کہ جہنم کے 7 دروازے ہیں. اسی طرح سے جہنم کے اندر طبقے ہیں، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جس طرح سے جنت کے اندر درجات ہیں، 100 درجے ہیں، ایسے ہی جہنم میں تہ بتہ کئی طبقے ہیں اور سب سے نچلا طبقہ منافقین کے لیے ہے. اللہ فرماتا ہے کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں یہ منافقین ہوں گے. یہ جہنم جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا کہ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكَ وَمِمَّنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ أَجْمَعِينَ، اس جہنم کو ہم بھریں گے اے ابلیس تجھ سے اور تیرے جتنے راستے پر چلنے والے انسان و جنات میں سے ہیں، سب سے ہم اس جہنم کو بھریں گے. چنانچہ آدم کی اولاد میں سے جتنے کفار ہیں، جتنوں نے انبیاء کی دعوت کو ٹھکرایا، چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ ایسے بھی انبیاء آئیں گے کہ جن کا کوئی ایک ماننے والا ہوگا، ایک امتی ہوگا. ایسے بھی آئیں گے والنبی وما هو الرجل والرجلان، کسی کے دو امتی ہوں گے، والنبی ولیس ما هو احد، اور ایسے بھی انبیاء آئیں گے جن کا ایک بھی پیروکار نہیں ہوگا. ظاہر سی بات ہے جو عذاب سے دو چار ہوئے، چاہے وہ قوم نوح ہو، قوم ثمود ہو، قوم لوط ہو، قوم صالح ہو، یا فرعون اور اس کے لشکر کے لوگ ہوں، یہ سب کے سب جہنم میں جائیں گے، تمام شرک بدعت خرافات اور شہوات و شبہات والے، جیسا کہ اللہ رب العزت نے فرمایا وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون، کہ بیشتر ایمان کے دعوے دار یہ مشرک ہیں اور مشرکین کا ٹھکانہ جہنم ہے. انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ وما هو النار، کہ جنہوں نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا تو اللہ نے ایسوں کے اوپر جنت کو حرام قرار دیا اور ان کا ٹھکانہ جہنم قرار دیا. معلوم یہ ہوا کہ یہ جہنم مشرکوں، بدعتیوں، اسی طرح سے گنہگار لوگوں کا یہ ٹھکانہ ہے. ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لو اتیتنی بقراب الارض خطایا ثم لقیتنی لا تشرک باللہ شیئا لاتیتک بقرابی مغفرہ. حدیث قدسی میں اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ اگر تو روئے زمین کے برابر بھی گناہ لے کر کے آ، لیکن تیرے گناہ کے پلڑے میں شرک نہیں ہے، تو سارے گناہوں کو مٹا کر کے میں تجھے جنت میں داخل کر دوں گا. ناظرین کرام، یہ جہنم جو بہت گہری ہے اور بہت عظیم اور بڑی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوتا بی جہنم یومئذ لها 70,000 زمام ما کل زمام 70,000 ملک یجرونها، قیامت کے دن جہنم کو لایا جائے گا، اس جہنم کے 70,000 لگام ہوں گے، ایک دو نہیں، 1,000 2,000 نہیں، 70,000 لگام، اور ہر لگام کو 70,000 فرشتے پکڑے ہوئے. مَا كُلِّ زِمَامٍ 70,000 مَلَكٍ يَجُرُّونَهَا، جہنم کو کھینچ کر کے لائیں گے، ہر لگام کو 70,000 فرشتے پکڑے ہوئے. اگر 70,000 کو 70,000 سے ضرب کیا جائے تو تعداد جو نکل کے آئے گی وہ 4,09,00,000,000 فرشتوں کی، اور فرشتے معمولی نہیں، یہ چونٹیوں کی طرح نہیں بلکہ انتہائی مضبوط اور مستحکم لوگ ہیں. اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ جہنم کتنی بڑی ہوگی. ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ تھے اور آپ نے ایک آواز سنی، تو آپ نے صحابہ سے پوچھا کیا پتہ ہے کیسی آواز ہے؟ پھر آپ نے جواب دیا کہ آج سے 70 سال پہلے ایک پتھر جہنم میں ڈالا گیا تھا، اب جا کر کے وہ اپنی تہ تک پہنچا ہے جس کی آواز تم سن رہے ہو. اسے اندازہ کر سکتے ہیں کہ جہنم کتنی گہری اور کتنی کشادہ اور وسیع ہے.
اسی طرح سے جہنم کی گہرائی کو جاننا ہو تو اس حدیث کو بھی سامنے رکھیں، الشمس والقمر مکوران فی النار یوم القیامہ، یہ سورج یہ چاند جو بظاہر ہمیں چھوٹا نظر آتا ہے بہت بڑا ہے، اللہ رب العزت انہیں لپیٹ کر کے جہنم میں ڈال دے گا۔ جہنمیوں کے بارے میں جاننے کے لیے کافی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی اور اس سے پہلے جتنے انبیاء آئے، جتنی قومیں آئیں، جتنے لوگ آئے، اس امت کے دو تہائی حصے کے لوگ جنت میں جائیں گے، ایک تہائی حصہ ساری امت کے لوگ کا ہوگا جو اس میں جائیں گے جنت میں، بقیہ سابقہ امتی لوگ، اور اسی طرح سے اس امت میں یہودی، عیسائی اور تمام مشرکین کفار جن کی تعداد بے شمار ہے، یہ سب کے سب جہنم کے ایندھن بنیں گے۔ لہذا ہمیں جہنم کی ہیبت، جہنم کی وحشت اور جہنم کی حقیقت کو سمجھنا چاہیے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید، تمام جہنمیوں کے جہنم میں جانے کے بعد اللہ رب العزت جہنم سے پوچھے گا کیا تو بھر گئی، تو جہنم کہے گی کہ کیا اور بھی ہیں؟ پھر حدیث میں آتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنے قدم کو داخل کرے گا تو کہے گی قطن قطن، یعنی وہ جہنم تعداد کے ادوار سے بھی بھر گئی ہے، اور جو اس کے اندر چاہت تھی، خواہش تھی، اللہ رب العزت نے جب قدم کو ڈالا تو ایسی صورت میں وہ خواہش پوری ہو گئی۔ تو اس طرح سے جہنم ہے، جہنم کے اندر گرم مادہ بھی ہے اور سرد مادہ بھی۔ حدیث میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشتکت النار الی ربیہا فقالت ربی اکل بعضی بعضا فاذن لها بنفسین نفس فی الشتاء ونفس فی الصیف، کہ جہنم نے اپنے رب سے شکایت کی، کہا اے میرے رب، میرا بعض حصہ بعض حصے کو کھا رہا ہے، چنانچہ اللہ رب العزت نے اسے دو دفعہ سانس لینے کی اجازت دی، ایک سردی میں اور ایک گرمی میں، لہذا جب سخت گرمی محسوس کرو تو یہ جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ہے، اور سخت سردی محسوس کرو تو بھی یہ جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ جہنم کے اندر دونوں طبقہ ہے، سرد طبقہ بھی اور گرم طبقہ بھی۔ اسی طرح سے صحیح بخاری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نارکم جزء من سبعین جزء من نار جہنم، یہ آگ جو ہم جلا رہے ہیں، آدم کی اولاد جو آگ جلا رہی ہے، یہ جہنم کے 70 حصوں میں سے ایک حصہ ہے، گویا کہ 69 حصہ اس آگ سے زیادہ تیز جہنم کی آگ ہے۔ اسے اندازہ کرنا مشکل نہیں کہ جہنم کی آگ کتنی زیادہ خطرناک ہے، لہذا ہمیں اس کی ہولناکی کو سمجھنا چاہیے۔ اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ یوتا بے انعم اہل الدنیا، کہ اللہ رب العزت دنیا کے اندر سب سے زیادہ مشکل میں رہنے والے اور سب سے زیادہ نعمتوں میں رہنے والے دو لوگوں کو حاضر کرے گا۔ صحیح مسلم میں روایت ہے چنانچہ سب سے زیادہ نعمتوں میں رہنے والے شخص کو جہنم میں ایک ڈبکی دلائے گا، اور پھر نکالنے کے بعد پوچھے گا کیا تو نے کبھی کوئی بہتر چیز دنیا میں دیکھی، کبھی کوئی نعمت دنیا میں دیکھی؟ تو کہے گا اللہ تعالیٰ اس کے بعد نہیں۔ ایسے ہی دنیا میں سب سے زیادہ مصیبتوں میں رہنے والے شخص کو جنت میں داخل کرے گا، اور پھر پوچھے گا کیا دنیا کے اندر کوئی پریشانی تو نے محسوس کی؟ تو وہ دنیا کی تمام پریشانیوں کو جنت کی اس پربہار فضا کو دیکھ کر کے محسوس کرے۔ جہنم کیسی ہے اس کا اندازہ اس روایت سے لگائیں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے ہلکا عذاب جہنم میں آپ کے چچا ابو طالب کو ہوگا جو توحید پہ نہیں مرے تھے۔ کیا ہے؟ انہیں جہنم کے آگ کی جوتی پہنائی جائے گی جس سے ان کا دماغ کھول رہا ہوگا۔ اس سے اندازہ کرنا مشکل نہیں کہ جہنم کا ہلکا عذاب اگر اتنا ہے تو اس کا سخت قسم کا عذاب کتنا زیادہ ہوگا۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر جہنم کی جو ہولناکی ہے مختلف انداز میں بیان فرمایا، چنانچہ کہیں فرمایا وَأَصْحَابُ الشِّمَالِ مَا أَصْحَابُ الشِّمَالِ فِي سَمُومٍ وَحَمِيمٍ وَظِلٍّ مِّن يَحْمُومٍ لَا بَارِدٍ وَلَا كَرِيمٍ، کہ کیا ہیں بائیں ہاتھ والے؟ وہ سموم یعنی وہ گرمی میں ہوں گے، آگ میں ہوں گے، اور ایسے سائے میں ہوں گے جس میں نہ ٹھنڈی ہوگی، گویا کہ ہوا بھی گرم، پانی بھی گرم، اور اسی طرح سے سایہ بھی گرم ہوگا۔
اسی طرح سے فرمایا انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب، ایسے سائے کی طرف چلو اس کی تین شاخیں ہوں گی، یہ لپٹ سے تمہیں بے نیاز نہیں کریں گی، انہا ترمی بشرر قلقصر کانہا جمالات صفر، یہ جہنم ایسے شرارے ایسے انگارے پھینکے گی جیسے وہ محل ہے اور یہ اونچے اونچے اونٹ ہوں گے۔ اسی طرح سے حدیث میں ہے قیامت کے دن جہنم سے گردن نکلے گی جس کی دو آنکھیں ہوں گی اس سے نظر آئے گا، دو کان ہوں گے جس سے وہ سنے گا، اور اس کے پاس ایک زبان ہوگی جس سے وہ گفتگو کرے گا، وہ کہے گا کہ میں یعنی جہنم ہر سرکش لوگوں اور اسی طرح سے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتا ہے اور اسی طرح سے مصورین فوٹوگرافر یا تصویر یا اسٹیچو بنانے والوں کے لیے میں متعین کی گئی ہوں۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر جہنمیوں کے کھانے اور پانی کا ذکر کیا، چنانچہ کہیں ذکر کیا لیس لہم طعام الا من ضریع لا یسمن ولا یغنی من جوع، ان کا کھانا کانٹا ہوگا جو انہیں بھوک اور پیاس سے بے نیاز نہیں کرے گا۔ اسی طرح سے زقوم کا ذکر ہے کہ اللہ نے فرمایا تھوہڑ کا یہ درخت طعام الاثیم یہ گنہگاروں کا کھانا ہے، وہ کل مہل تلچھٹ کی طرح سے یغلی فی البطون جو پیٹ میں کھول رہا ہوگا۔ اسی طرح سے اسی زقوم کے بارے میں کہا کہ ایک ایسا درخت ہے جو جہنم کی جڑ سے نکل رہا ہے تلوہا کانہا رؤوس الشیاطین، جس کا اوپری حصہ یہ شیطان کے سروں کے مانند ہے، یہ کھائیں گے لیکن ان سے ان کا پیٹ نہیں بھرے گا اور پھر انہیں گرم کھولتا ہوا پانی پلایا جائے گا۔ اسی زقوم کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر اس کا ایک قطرہ دنیا کے اندر اتار دیا جائے تو لوگوں کی معیشتیں دنیا والوں کی تباہ ہو جائیں گی، لہذا لوگوں کو یہ خوراک کیسے ہضم ہوگا۔ اسی طرح سے جہنمیوں کے خوراک کے بارے میں جہاں اللہ نے تلچھٹ کہا پگھلا ہوا تانبا، ایسے ہی شدید کہا غسلین کہا یعنی پیپ جو کہ جہنمیوں کے چمڑوں سے بہ کر کے نکلے گا۔ اسی طرح سے اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ان کے لباس کا ذکر کیا قطعت لہم ثیاب من نار یصب من فوق رؤوسهم الحمیم، کہ جہنم کے آگ کے کپڑے اور جہنم کے آگ کے بستر ان کے ہوں گے۔ اسی طرح سے اللہ نے یہ بھی ذکر کیا مقرنین فی الاسفاد، انہیں بیڑیوں میں جکڑ دیا جائے گا سرابیلہم من قطران وتغشى وجوههم النار، اور ان کے اوپر جہنم کی آگ جو ہے چھائی ہوئی ہوگی۔ اسی طرح سے اللہ رب العزت نے جہاں ان کے چمڑوں کا ذکر کیا اسی طرح سے کہا تلفح وجوههم النار، جہنم کی لپٹ سے ان کے چہرے جھلس رہے ہوں گے یسحبون فی النار علی وجوههم، اوندھے منہ جہنم کی طرف گھسیٹا جائے گا، آگ ان کے دل تک تتلع علی الافیدہ پہنچ رہی ہوگی۔ اسی طرح سے حدیث میں آتا ہے کہ اتڑیاں باہر نکلی ہوئی ہوں گی، خاص کر کے ایسے لوگوں کی جو دنیا میں خیر کی طرف لوگوں کو بلاتے تھے اور خود اس پر عمل نہیں کرتے تھے۔ جہنمیوں کے کچھ صفات اللہ کے نبی نے بیان کیا، چنانچہ قرآن میں ہے کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرھا لیذوقوا العذاب، کہ جہنمیوں کو جلانے کے بعد جب ان کے چمڑے جل جائیں گے تو اللہ رب العزت انہیں دوسری چمڑی پہنائے گا تاکہ وہ عذاب کو چکھیں۔ ان کی چمڑی کس طرح سے ہوگی، ان کا جسم کس طرح سے ہوگا، آئیے حدیث دیکھتے ہیں۔ صحیح مسلم اللہ کے نبی نے فرمایا بین من کب الکافر فی النار مسیرت ثلاثت ایام للراکب المسرع، دونوں موڑھوں کے درمیان ایک جہنمی کے اتنا فاصلہ ہوگا کہ تین دن تک ایک سوار تیز رفتاری کے ساتھ چلے گا تب وہ مسافت طے کرے گا۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان غلظ جلد الکافر 42 ذراعا، کہ کافر کا جو چمڑا ہے وہ 42 گز جتنا لمبا ہوتا ہے اتنی چوڑائی اس کے چمڑے کی ہے، جس چمڑے کو اللہ رب العزت جلنے کے بعد دوبارہ پہنائے گا تاکہ وہ عذاب چکھے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِنَّ ذِرْسَهُ مِثْلَ اُحُدٍ، اور اس کے داڑھ اس کی دانت جو ہے احد پہاڑی کے برابر ہے، احد پہاڑی جس کی لمبائی یہ 7 کلومیٹر ہے، جس کی اونچائی 1077 میٹر ہے اور چوڑائی جو ہے 2 سے 3 کلومیٹر یا 4 کلومیٹر، بعد لوگوں نے ذکر کیا اتنا اس کی دانت ہوں گے۔ وَإِنَّ مَجْلِسَهُ مِنْ جَهَنَّمْ مَا بَيْنَ مَكَّةَ وَالْمَدِينَةِ، جس جگہ وہ بیٹھے گا
اس کے بیٹھنے کی جو جگہ، اس کا جسم جس زمین جس جگہ پہ ہوگا، اللہ کے نبی نے فرمایا ما بین مکہ والمدینہ، اس وقت مکہ و مدینہ کے درمیان ایک اندازے کے مطابق 425-30 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اب تصور کریں کتنا بھاری بھرکم جسم والا ہوگا، کیوں اللہ رب العزت ایسا کرے گا؟ تاکہ زیادہ سے زیادہ عذاب چکھیں۔ اس لیے ہمیں جہنم اور جہنم والوں کے اوصاف سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آئیے دیکھتے ہیں وہ کون لوگ ہیں جو جہنم میں جائیں گے۔ جہنم میں جانے والے سب سے پہلے وہ لوگ ہیں، چاہے وہ کسی بھی مذہب کے ماننے والے ہوں، جو اللہ رب العزت کے ساتھ شرک کرتے ہیں، جو بدعتوں کے شکار ہیں، جو اسلام کے ارکان میں سے کسی رکن کے منکر ہیں، یا سارے ارکان کے منکر ہیں، یا ایمان کے جو 6 ارکان ہیں ان ارکان میں سے سارے ارکان یا کسی رکن کے منکر ہیں یا کسی جز کے منکر ہیں، لہذا ایسے لوگوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہودی 71 فرقوں میں بٹے، عیسائی 72 فرقوں میں بٹے، اور میری امت 73 فرقوں میں بٹے گی، ایک فرقہ جنت میں جائے گا، بقیہ 72 فرقے جہنم میں جائیں گے۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جنت میں جانے والا فرقہ، جماعت، گروہ کون سا ہوگا؟ آپ نے فرمایا ما انا علیہ الیوم واصحابی، جس قرآن، سنت اور صحابہ کے طریقہ آج ہمارے زمانے میں ہے، جو اس پہ قائم رہیں گے وہی جنت میں جائیں گے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جج حضرات دو جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں جائیں گے۔ ایک وہ لوگ جو کہ جہنم میں جائیں گے جنہوں نے حق جاننے کے باوجود اس کے مطابق فیصلہ نہیں کیا، یا اسی طرح سے جہالت کی بنیاد پہ فیصلہ کیا، تو ایسے لوگ جہنم میں جائیں گے، اور جنت میں جائیں گے وہ لوگ جو حق جاننے کے بعد حق کے مطابق فیصلہ کیا۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میری جانب غلط چیز منسوب کرتا ہے، جھوٹی موضوع من گھڑت حدیثوں کو پیش کرتا آپ کی جانب منسوب کر کے، ایسا شخص بھی جہنم اس کے ایندھن ہے۔ اسی طرح سے تکبر کرنے والوں کے بارے میں بھی اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تکبر میری چادر ہے، جو اسے چھیننے کی کوشش کرے گا اسے میں جہنم میں داخل کروں گا۔ اسی طرح سے ناحق کسی کو قتل کرنے والے کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمَ خَالِدًا فِيهَا، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ ایسے ہی سود خور کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ اللہ اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ اسی طرح سے یتیموں کے مال کو کھانے والوں کے بارے میں فرمایا اِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى ظُلْمًا إِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا، کہ جو لوگ یتیموں کا مال نہ کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ کو بھر رہے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی نے برہنہ، نیم برہنہ خواتین کے بارے میں فرمایا کہ لا يدخلن الجنة ولا يجدن ریحها، وہ نہ جنت میں داخل ہوں گی اور نہ جنت کی ہوا پائیں گی۔ ایسے ہی زیادہ تر عورتوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناشکری کی وجہ سے، لانتان کی وجہ سے جہنم کا ایندھن قرار دیا۔ اسی طرح سے ریاکاروں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کی بات کہی، اور جو لوگوں کی غیبت و چغل خوری کرتے ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ تمام کبائر اور اسی طرح سے کفر و شرک و نفاق والے یہ جہنم میں جائیں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں جنت والا بنا، جنت کے کام کرنے والا بنا۔ آمین، تقبل یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔